बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 9, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो वेलकम आपको कहते हैं मेरिट ऑनलाइन क्लासेस में। तो स्टूडेंट्स, हम लोग अपना जो है यूनिट नंबर 2 स्टार्ट किया था, जिसमें हम लोगों ने अब कल का जो लेक्चर था वो हमारा था लाहौर रेजोल्यूशन के बारे में, कि वो लाहौर रेजोल्यूशन जो थी वो करारदाद लाहौर किसने पेश की, वो मौलवी फजल हक ने फ्राम बंगाल उन्होंने पेश की थी। और उसके बाद हमने करारदाद का थोड़ा सा मतन पढ़ा था कि जो जोग्राफियाई लिहाज ये करारदाद जो थी ना, सबसे पहले तो ये तक 23 मार्च को 1940 को पेश की और 24 मार्च 1940 को जो है वो मंजूर की गई। तो इसमें जो उसका मतन था कि जो मुतसला वहदतें हैं, यानी जहाँ जहाँ पर मुसलमानों की अक्सरियत है, उन सबको मिलाकर एक अलहदा से हिंदुस्तान के अंदर एक खुद मुख्तार जो है वो रियासत बनाई जाए। और इसके अप्रूव होने के बाद जो उन्होंने नाम दिया इसे करारदाद पाकिस्तान का, उसको बेस बना के कायदे आज़म ने अपनी जो सियासी जदोजहद थी उसे तेज़ कर दिया, ताकि मुसलमानों को जो हम लोग आज़ादी चाह रहे थे उसको जल्दी से जल्दी इस काम को जो है वो इस काम को किया जाए। और जो हिंदुओं के गलत मकासद थे कि मुसलमानों को अपने ज़ेर असर रखना, उसको ख़त्म करना जो चाह रहे थे, वो मुसलमान चाहते थे कि हम लोग जो है अपनी आज़ादी जो है उसे बरकरार रखें। उसके लिए ज़रूरी है कि हमारा एक अलहदा वतन होना चाहिए। ठीक हो गया। तो जो एक और बात ये थी कि जो अंग्रेज़ जो थे उन्होंने तो शुरू में बिल्कुल भी अहमियत नहीं दी करारदाद लाहौर को, लेकिन बाद में वो कायदे आज़म की रहनुमाई में मुसलमानों की जो मुनज़्ज़म जदोजहद थी, उसे के नतीजे में क्या हुआ, मुतालबा पाकिस्तान को मानने पर मजबूर हो गए। ठीक हो गया। तो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जी क्रिप्स मिशन 1942। द सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्टेड इन 1939। पहली जंग अजीम स्टार्ट हुई जी 1939 में। इससे पहले एक और चीज़ आपको बताऊं कि जो पहली जंग अजीम थी वो मैंने आपको पहले भी बताया, लेकिन एक बार फिर बता रही हूँ कि पहले जंग अजीम 1914 में शुरू हुई और 1918 में ख़त्म हुई, और दूसरी जंग अजीम 1939 यानी 1939 से स्टार्ट होकर 1945 में ख़त्म हुई। ठीक हो गया। तो दोबारा अपने टॉपिक पे आते हैं। द सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्टेड इन 39। दूसरी जंग अजीम का आगाज़ हो चुका था जी 1939 में। द ब्रिटिश वायसरॉय हैड डिक्लेयर्ड पार्टिसिपेशन इन द वॉर विदाउट कंसल्टिंग इंडियंस। तो जो ब्रिटिश वायसरॉय था, अंग्रेज़ जो था, उसने हिंदुस्तानियों से मशवरा किए बगैर इस जंग में हिंदुस्तानियों की शमूलियत का ऐलान कर दिया। द कांग्रेस रिजाइन फ्रॉम प्रोविजनल गवर्नमेंट ऑन द बेसिस ऑन दिस। अब जो पिछले सबसे पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था कि 1937 में जो कांग्रेस मिनिस्ट्रीज बनी थी, यानी कांग्रेसी वजारतें बनी थी इसमें इंडिया में, तो फिर इस बात को बेस बनाकर कि इन्होंने हमसे पूछे बगैर क्यों हमारी शमूलियत में ऐलान किया, तो उन्होंने इसको बेस बनाकर सूबाई हुकूमतों से क्या किया, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। ठीक हो गया। Japan also jumped into war against the Allied nation in 1940-41। अब क्या हुआ कि उसके साथ ही 1940-41 के में जापान भी, यानी उससे तकरीबन 40-41 के लगभग था में जापान भी जो था वो जो एलाइज थे, यानी जो उनके इत्तेहादी थे, उनमें शामिल हो गया। From the very beginning, the Congress and Gandhi were trying to make the people turn against the British and for the establishment of Congress rule। कांग्रेस और गांधी पहले ही लोगों को बरतानिया के खिलाफ और कांग्रेसी हुकूमत के क़याम की कोशिशें कर रहे थे, यानी उन्होंने ये मुस्लिम लीग को भी इसमें बिल्कुल भी शामिल नहीं किया, और उन्होंने कहा कि चलो इसके ऊपर बरतानिया के ऊपर तो प्रेशर पड़ा ही हुआ है कि जापान भी अब इसमें कूद पड़ा है, तो क्यों ना हम लोग भी इनको प्रेशराइज़ करें कि हमें ये हुकूमत जो है दे के तो चले जाए, अपनी जान छुड़ाएंगे तो हमें इक़्तिदार हमें दे देंगे और हम मुसलमानों को बिल्कुल भी नहीं पूछेंगे और अपना रूल यहाँ पे कायम कर लेंगे। तो फिर क्या हुआ, इन सच ग्रेव सिचुएशन, जो हमारे उस वक्त की सूरत हाल थी, यानी बहुत ज़्यादा संगीन सूरत हाल थी, द ब्रिटिश गवर्नमेंट अनाउंस टू सेंड मिशन नाउन एज क्रिप्स मिशन।
تو پھر کیا ہوا کہ اس ساری صورتحال کو کے لیے کیا ہوا، حکومت برطانیہ نے ہندوستان کے بحران کو نکالنے کے لیے کیا کیا، سر اسٹیفورڈ کرپس کو ہندوستان بھیجا۔ کرپس ریچ انڈیا فار سولوشن آف پولیٹیکل کرائسس آف انڈیا، اسے کہا گیا کہ وہ جو سیاسی بحران ہے اس کو ختم کرے۔ کرپس آفٹر انالائزنگ دا انڈین کنڈیشن گیو سم پرپوزل فار سولوشن، تو اس نے جب حالات کا وہاں پہ جائزہ لیا تو لینے کے بعد اس نے کچھ تجاویز پیش کی۔ اب یہاں پہ سب سے پہلے آ جاتی ہے پرپوزل یعنی تجاویز۔ سب سے پہلے کہتے ہیں دیز پرپوزل انکلوڈس انڈین انڈیپینڈنس ایٹ دا اینڈ آف وار، کہ سب سے پہلے کہتے ہیں یہ جو پرپوزلز انکلوڈ جو ہوں گی یہ جنگ کے خاتمے کے اوپر ان کو امپلیمنٹ کیا جائے گا۔ نمبر 2 کہتے ہیں نیولی کانسٹیٹیوشن adheres to the principle of federations and defend the rights of minority، کی جو نیا کانسٹیٹیوشن بنایا جائے گا اس میں جو فیڈریشن ہے اس کے پرنسپل اسے سارے حقوق بھی حاصل ہوں گے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مائنورٹیز کو بھی ڈیفینڈ کرے گا۔ اچھا نمبر 2 پہ تھا نیولی Constitution adheres to the principle of federations and defend the rights of minority، کی جو نیا قانون بنایا گیا تھا وہ بھی منسلک تھا فیڈریشن کے اصولوں کے ساتھ، اور اس میں بھی جو مائنورٹیز تھے یعنی جو اقلیت تھے ان کے حقوق کی بھی ضمانت دی گئی تھی۔ He proposed that after the war a constitutional assembly would be formed, members of which would be elected by the members of lower houses of provincial assembly, though the principles of proportional representation in this assembly autonomous state will also be given representation۔ اب اس نے کہا کہ جنگ کے بعد ایک آئین ساز اسمبلی قائم کی جائے گی جس کے ارکان کو صوبائی اسمبلی کے ایوان زیریں کے ممبران متناسب نمائندگی کے اصول پر منتخب کریں گے، اور اس اسمبلی میں ریاستوں کو بھی نمائندگی دی جائے گی۔ نیکسٹ کہتے ہیں کانسٹیٹیوشن فریم بائی دا اسمبلی وڈ بی ایکسیپٹیبل آف دا برٹش گورنمنٹ، کہ جو اسمبلی کا تیار کردہ آئین ہوگا وہ حکومت برطانیہ کو قابل قبول ہوگا اور اس طرح قابل قبول ہوگا۔ نیکسٹ کہتے ہیں an agreement will be made between the Constituent Assembly and the British Crown for the settlement of all the issues، اور اس طرح آئین ساز اسمبلی اور تاج برطانیہ کے درمیان تمام مسائل اور امور طے کرنے کے لیے معاہدہ کیا جائے گا۔ نیکسٹ کہتے ہیں it was proposed that any province would be given a right to opt out of the unions، اور اس میں یہ بھی گنجائش رکھی گئی کہ اگر وفاق میں شامل کوئی صوبہ علیحدہ ہونا چاہتا ہے تو وہ علیحدہ ہو سکے گا۔ ڈیورنگ دا وار، جنگ کے دوران ٹوٹل رسپانسبلٹی آف ڈیفینس وڈ بی ان دا ہینڈز آف برٹش گورنمنٹ، تو کہتے ہیں کہ جنگ کے دوران کیا ہوگا، دفاع کی ساری ذمہ داری جو ہے وہ برطانوی حکومت کے ہاتھ میں ہوگی۔ یہ تو تھی پرپوزلز، یعنی پرپوزلز نے دی تھی کہ جنگ کے بعد ہندوستان کو آزادی دینے کی بات شامل تھی۔ جنگ کے بعد آئین ساز اسمبلی قائم کی جائے گی جس کے ارکان قومی اسمبلی کے ایوان زیریں کے ممبران متناسب نمائندگی کے اصول پر منتخب کریں گے۔ اس اسمبلی میں ریاستوں کو نمائندگی ملے گی۔ اس اسمبلی کا تیار کردہ آئین حکومت برطانیہ کو قابل قبول ہوگا۔ اس طرح آئین ساز اسمبلی اور تاج برطانیہ کے درمیان تمام مسائل اور امور طے کرنے کے لیے معاہدہ کیا جائے گا، اور ان تجاویز میں یہ بھی گنجائش رکھی گئی کہ اگر ایک یا ایک سے زیادہ صوبے جو ہیں وفاق میں سے علیحدہ ہونا چاہیں تو ہو سکے گا، اور جنگ کے دوران دفاع کی ساری ذمہ داری برطانوی حکومت کے ہاتھ میں ہوگی۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب آ جاتے ہیں جی اس کا ریئیکشن۔ The Cripps proposal was rejected by both the Congress and Muslim League۔ جو کرپس تجاویز تھی ان کو انڈین نیشنل کانگریس اور مسلم لیگ دونوں نے مسترد کر دیا۔ اب ان کی ریزنز کہتے ہیں the Congress rejected these on the ground that there were no immediate step for Indian independence, but the time was given after the war, and opposed the non-acceding clause under which the provinces had an option to stay out of the proposed union۔ اب یہاں پہ سب سے پہلے کہتے ہیں کانگریس نے ان تجاویز کو مسترد کر دیا، کس بیس پر، کہ اس میں ہندوستان کی آزادی کے لیے فوری اقدامات نہیں تھے بلکہ جنگ کے بعد کا وقت
دیا گیا تھا، جبکہ دوسری بات یہ تھی کہ ان تجاویز سے کانگریس کو پاکستان کی بو آتی تھی، کیونکہ ان تجاویز میں سے ایک یہ تھی کہ صوبے اگر چاہیں تو وفاق سے علیحدہ ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ The Muslim League also rejected the scheme because it did not concede her demand for Pakistan in clear term، کیونکہ مسلم لیگ نے اس کو اس لیے مسترد کیا تھا کہ اس میں مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کا مطالبہ واضح انداز میں نہیں تسلیم کیا گیا تھا۔ The Muslim League also had the observation that they were not taken into confidence in discussion، اور اس کے ساتھ یہ بھی تھا کہ مسلم لیگ کو یہ بھی اعتراض تھا کہ گفت و شنید میں ان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا۔ Though the Cripps mission returned unsuccessful, but there was a positive step toward Muslim interest, but the British leaders for the first time accepted the principles of Indian partition by giving right of separation to the provinces from the Indian Union۔ کرپس مشن تو اپنے مقصد میں ناکام ہو گیا، مگر مسلمانوں کے مفادات کے لحاظ سے اس میں یہ ایک مثبت پیش رفت ہوئی کہ برطانوی لیڈروں نے صوبوں کو ہندوستانی وفاق سے علیحدہ ہونے کا حق دے کر ہندوستان کی تقسیم کے اصول کو پہلی مرتبہ تسلیم کیا۔ Thus the possibility was seen، یہ امکان پیدا ہو گیا that in future، مستقبل میں a separate homeland for Muslims، کہ مسلمانوں کے جو علیحدہ وطن ہے would be established، قائم کیا جا سکتا ہے in the western and eastern regions of India، کہ مستقبل میں مغربی اور مشرقی علاقوں پر مشتمل مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن کا قیام عمل میں آ جائے گا۔ تو اسٹوڈنٹس آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا وہ تھا کرپس مشن کا۔ سٹارٹ ہم نے کیا تھا کیا کہ 1939 میں سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی، پھر انہوں نے کیا کیا کہ انگریزوں نے جو انڈینز تھے ان سے بغیر پوچھے ان کی طرف سے جنگ میں شمولیت کا اعلان کیا، پھر جو کانگریس تھی اس نے کانگریس منسٹری سے استعفے دیے، جاپان اس میں کود پڑا، پھر جب سب سے اس نے بات چیت کی کوئی نہیں مانا تو پھر آخر یہ فیل ہوئی، تجاویز ناکام ہوئی، تو اس نے اپنا جو ہے وہ پرپوزلز دی، جب اس نے پرپوزل دی تو پھر اسے ریجیکٹ کر دیا گیا کانگریس اور مسلم لیگ دونوں نے۔ کانگریس کو تو کیا تھا کہ ایک تو فوری اقدامات نہیں تھی آزادی کے، دوسرے اسے پاکستان بننے کی بو آ رہی تھی، جبکہ مسلم لیگ نے کہا تھا کہ اس میں علیحدہ وطن کا واضح طور پر اس کو نہیں مانا گیا اور انہیں اعتماد میں نہیں لی گیا۔ اس طرح یہ تجاویز ناکام ہوئی اور کرپس واپس ناکام لوٹ گیا۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، اس کو یاد کریں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔